ناظرین، وسیلہ اردو ٹی وی آپ کے روبرو ہے۔ Extend thanks to the Anjuman Tarikh-e-Urdu, under whose auspices this workshop is being conducted and organized. It is also very pertinent to recall at this point of time that the committee has been constituted by the present president of Anjuman Tarikh-e-Urdu, Janab Ubaidullah Sharif, with the sole motive of studying the status of Urdu in the government schools. And the study team has, for over a period of nearly 6 months, has stood along the length and breadth of Karnataka, and they have found certain important observations have been noted, and certain findings have also been noted, and that we are going to debate today. And I therefore request the chairperson of this study group, Mrs. Thank you very much. Welcome to one and all once again. अंजुमन तरक्की-उर्दू हिंद कर्नाटक शाख के सदर नशीन जनाब उबैदुल्लाह शरीफ साहब, स्टडी ग्रुप के मेरे साथी और मेरे देरीना दोस्त मोहम्मद अली खालिद साहब, मेरे दूसरे साथी मीर अनीस अहमद और जनाब मोहम्मद सलाहुद्दीन साहब, इस अहम वर्कशॉप के शुरुका ख़वातीन हज़रात, सबसे पहले मैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्र बजा लाता हूँ कि उसने हमें मिलत के एक अहम मसले पर आपस में तबादला ख़याल का यह मौका इनायत फरमाया। ख़वातीन हज़रात, इससे पहले कि मैं इस वर्कशॉप के ग़र्ज़ व फ़वाइद के बारे में मुख्तसर कुछ कहूँ, कुछ बयान करूँ, मैं मुख्तसर इस 5 रुकनी कमेटी या स्टडी ग्रुप के पस मंज़र और उसकी तश्कील के हवाले से चंद बातें आपके गोश गुजार करना चाहता हूँ। हम सब इस बात से वाकिफ़ हैं कि अंजुमन तरक्की-उर्दू हिंद ने इस मुल्क में उर्दू ज़बान की तरक्की व तरोइज के लिए जो खिदमत अंजाम दी हैं वो तारीख़ी हैसियत की हामी है। इस अंजुमन का क़याम अलीगढ़ में हुआ था। बाद में जब बाबा उर्दू मौलवी अब्दुल हक इस अंजुमन के सदर मुंतखब हुए तो अंजुमन का सदर दफ्तर औरंगाबाद को मुंतकिल हुआ। उसके बाद तक़सीम हिंद के मौके पर मौलवी अब्दुल हक पाकिस्तान चले गए तो अंजुमन का सदर दफ्तर दिल्ली मुंतकिल हो गया और तब से अब तक अंजुमन तरक्की-उर्दू हिंद वहीं से काम कर रही है। जहाँ तक हमारी रियासत का ताल्लुक़ है, अंजुमन तरक्की-उर्दू के शाख ने यहाँ भी नुमायाँ खिदमत अंजाम दी है। आज से तकरीबन 50 साल पहले तक अंजुमन हमारी रियासत में भी बहुत सरगर्म रही। साबिक़ रियासती वज़ीर और कांग्रेस के रियासती सदर मोहम्मद अली महताब अली उसके सदर थे। आज से 50-55 साल पहले की बात कर रहा हूँ। शेख मुस्लिउद्दीन जो महब उर्दू भी थे और कई उर्दू दरसी किताबों के मुसन्निफ़ भी थे, और हमारे साथी जनाब खालिद अहमद के वालिद बुजुर्गवार थे, वो इसके जनरल सेक्रेटरी थे, और साबिक़ मुदीर रोज़नामा पासबान जनाब मोहम्मद इस्माइल ताबिश साहब गालिबन उसके जॉइंट सेक्रेटरी थे। उसके बाद एक तवील अरसे तक अंजुमन की रियासती शाख हमारी अपनी तसाहुल पसंदी के बाइस तातुल का शिकार रही। अभी हाल में जनाब मोहम्मद उबैदुल्लाह शरीफ साहब को जो न सिर्फ उर्दू ज़बान और अदब की एक अरसे से खिदमत अंजाम दे रहे हैं, इस अंजुमन की रियासती शाख का सदर नामज़द किया गया है। उबैदुल्लाह शरीफ साहब ने अंजुमन की जिम्मेदारी संभालने के बाद इस अंजुमन के अंदर एक ताज़ा रूह फूंक दी है। उन्होंने अपनी सदारत संभालने के बाद निहायत मुख्तसर अरसे में जो कारहाय नुमायाँ अंजाम दिए हैं, यहाँ उसकी तफसील में जाना नहीं चाहता। मुख्तसर ये कहना चाहूँगा कि
जनाब उबैदुल्लाह शरीफ साहब और उनके रफ़क़ाए कार की ख्वाहिश पर, उनकी ईमा पर ये हमारा ग्रुप, स्टडी ग्रुप काम कर रहा है। इसके 5 रुकन हैं। जैसा कि मैंने अर्ज़ किया, हमारे एक और बहुत अहम साथी जनाब अडोनी सैयद सलीम साहब, जिनका महकमे तालीम से भी वास्ता रहा है, उस महकमे में उन्होंने खिदमत अंजाम दी हैं। चंद नागुज़ीर हालात की वजह से आज इस वर्कशॉप में वो शिरकत नहीं कर पा रहे हैं। उनकी अदम मौजूदगी हमें खलती है, वो इस वक्त शहर में नहीं हैं। तो मुख्तसरन ये कि अंजुमन ने हमसे यह ख्वाहिश की कि हम रियासत में उर्दू स्कूलों का जायज़ा लें, उर्दू मीडियम स्कूलों का, और अंजुमन को बताएं कि हालात को बेहतर बनाने के लिए क्या कोई लाए अमल तैयार किया जा सकता है, और अगर तैयार किया जा सकता है तो उसकी शक्ल और सूरत क्या होनी चाहिए, कैसी होनी चाहिए। इस सिलसिले में पिछले कई माह से हमारी मुसलसल मीटिंगें होती रही हैं। हमने 3 ज़िलों का दौरा किया, वहाँ के चंद मुंतखब स्कूलों को हम गए, वहाँ के हालात का जायज़ा लिया, असातिज़ा से मुलाकातें हुई, महकमे तालीम के अफसरों के साथ हमारी बातचीत हुई, बच्चों के वालिदैन के साथ भी तबादला ख़याल हुआ, स्कूल बेटरमेंट कमेटी के अरकान के साथ भी नशिस्तें रहीं। न सिर्फ सरकारी उर्दू स्कूलों का बल्कि चंद प्राइवेट उर्दू स्कूलों का भी, जो ग्रांट इन एड के तहत चलती हैं, और कुछ नॉन ग्रांट इन एड स्कूलों का भी हमने जायज़ा लिया है। हमारी कोशिशों के बाद जो नताइज या जो रास्ता हमें नज़र आता है वो तो है, लेकिन इससे पहले कि हम अपनी रिपोर्ट तैयार करें और अंजुमन को पेश करें, हमने चाहा कि उर्दू तालीम के मैदान में, इस शोबे में काम करने वाले अहबाब जो हैं, वो उर्दू ज़बान और अदब और उर्दू तालीम से दिलचस्पी रखने वाले अशख़ास हो सकते हैं, उर्दू की तरक्की व तरोीज के लिए मुसलसल अनथक मेहनत करने वाले अहबाब हो सकते हैं, असातिज़ा बिरादरी के अहबाब हो सकते हैं। तो आप तमाम हज़रात को इसीलिए हमने ज़हमत दी कि हम आपसे ये जानने की कोशिश करें कि इम्कानात क्या हैं, हालात जैसा कि हमने समझा है, जैसा कि हम जिन नताइज पर हम पहुँचे हैं, क्या वो नताइज सही हैं, इसका एक तरह से एंडोर्समेंट या यूँ कह लीजिए कि वैलिडेशन हमें चाहिए। इसी मकसद के तहत इस वर्कशॉप का इनेकाद हुआ है। मुझे ख़वी उम्मीद है कि आप लोगों का तजुर्बा, आप लोगों की कदर-काविश और आप लोगों की इस मैदान से, ख़ास तौर पर उर्दू तालीम के हवाले से
آپ کی فکریں ہمیں راستہ دکھائیں گی، ہماری رہنمائی کریں گی اور ہمیں ایک قابل عمل رپورٹ تیار کرنے میں ہماری مدد کر سکیں۔ تو خواتین و حضرات، ورکشاپ کی ابتدا جناب سراج صاحب کے ایک پریزنٹیشن سے کریں گے۔ اس کے بعد شرکا سے ہماری گزارش ہوگی کہ وہ اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ ورکشاپ کے دوران ہم آپ کی توجہ ان امور کی طرف بھی دلاتے رہیں گے جن پر ہمیں آپ کی رہنمائی کی ضرورت ہے۔ اردو اسکولوں کے حوالے سے وہ انفراسٹرکچر کے مسائل ہو سکتے ہیں، ڈراپ آؤٹ کے مسائل ہو سکتے ہیں، معیار تعلیم کے مسائل ہو سکتے ہیں، اور اردو اسکولوں کی جانب ہماری جو ملت ہے، ہماری جو قوم ہے، اس کا جو رویہ ہے اس کے حوالے سے ہو سکتے ہیں۔ یہ تمام امور ایسے ہیں جن کا احاطہ کرتے ہوئے ہم ایک مبسوط رپورٹ تیار کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور اسی لیے آپ حضرات کو، خواتین و حضرات کو یہاں زحمت دی گئی ہے۔ میں ان کلمات کے ساتھ اپنی بات ختم کرتا ہوں۔ تو میں گزارش کروں گا کہ شرکا اپنا تعارف پہلے کرا دیں۔ Member of the study group. نیسا احمد، member study. زرینہ خورشید، اردو ECO میسور ڈسٹرکٹ۔ شائستہ یوسف، محفل نساء سے۔ ڈاکٹر مہنوز زمانی، محفل نساء۔ جی فائزہ تبسم، میں بحیثیت سائنس معلمہ GUHPS گوپال پور میں اپنے خدمات انجام دے رہی ہوں، اور میں لنگوسٹک مائنارٹی ایسوسیشن کی اسٹیٹ ورکنگ پریزیڈنٹ بھی ہوں۔ میں راحت النساء، میر معلمہ، گورنمنٹ اردو اسکول وینکٹیش پورہ۔ فضا عشرت، GUHPS KB سنگا۔ نور النساء، بنگلور ساؤتھ کنگیری بڑگیر ہلی سے معلمہ ہوں، اور ساؤتھ کے انجمن اردو کی اساتذہ کی ایک انجمن ہے، اس کی میں سیکریٹری ہوں، اور راجیہ پریشد ممبر بھی ہوں، اسٹیٹ کاؤنسل ممبر ہوں KSG میں واسی۔ میں مقبول احمد سراج، میں جرنلسٹ ہوں۔ آج کل ہم ایک انگلش اخبار نیوز ٹریل نکال رہے ہیں بینگلور سے۔ تو ذاکر حسین ہوں، اردو ایجوکیشن کوآرڈینیٹر شموگا، اور KSG میوا جو ہے کرناٹک اسٹیٹ گورنمنٹ مسلم امپلائز ایسوسیشن، اس کا ڈسٹرکٹ سیکریٹری بھی ہوں۔ سید خورشید احمد خالد، اردو ECO DDP کی طرف۔ محمد عابد اللہ، تجربہ نامہ تھر شیموگا، ریٹائرڈ پرنسپل، شیموگا میں اردو کا صدر، اور کرناٹک کے لیے یہ سب کا آرگنائزر سیکریٹری۔ محبوب الحق، اسسٹنٹ پروفیسر، مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی پولی ٹیکنک بنگلور۔ مبین منور، جنرل سیکریٹری انجمن ترقی اردو کرناٹک۔ محمد علی خالد، ممبر اسٹڈی۔ عزیز اللہ بیگ، اسٹڈی گروپ کا رکن۔ میں محمد عبید اللہ شریف، صدر انجمن ترقی اردو کرناٹک۔ میڈیم کی حیثیت سے اردو کہاں تک اس کو باقی رکھا جا سکتا ہے یا نہیں رکھا جا سکتا ہے، وہ ایک موضوع ہے، اور ان موضوعات پر یکے بعد دیگرے خواتین و حضرات اپنی رائے ظاہر کر سکتے ہیں۔ میں پروفیسر سعید صاحب سے گزارش کروں گا کہ اساتذہ کی تربیت کے حوالے سے وہ ہمیں چند باتیں بتائیں۔ میں یہ اعتراف کرنا چاہتا ہوں کہ غالباً اردو کے تعلق سے اس لہج کی کوئی نشست اب سے پہلے کبھی نہیں ہوئی۔ بہت صحیح ہے۔ وجہ یہ ہے کہ اردو کے جس قدر بھی مسائل ہیں، اب ان کا بہت روایتی انداز میں ان کے حل تلاش کرتے رہے ہیں۔ عصر حاصل کے کیا تقاضے ہیں اور کیا تبدیلیاں ہو رہی ہیں،
ان کا اثر ہماری تدریس پر، اساتذہ پر، بچوں پر یا پورے نظام تدریس پر کیسے پڑ رہا ہے، اس کے بارے میں ہم نے شاید کبھی سنجیدگی سے غور نہیں کیا تھا۔ یہ موقع ہے کہ میں خاص طور پر عبید اللہ شریف صاحب کو مبارکباد دینا چاہتا ہوں کہ ویسے وہ ادب کے آدمی معاف کیجیے نہیں ہے، لیکن اردو کی خدمت کے تعلق سے آپ نے جو اقدامات کیے ہیں اور جس بصیرت کا آپ نے ثبوت دیا ہے، اس کے نتیجے میں اس طرح کی ایک نشست کا بلانا اور اس پر غور و خوض کرنا ممکن ہو سکا ہے۔ مجھے یقین ہے کہ آپ کی رہنمائی بدستور ان معاملات میں جاری رہے گی۔ اور معاف کیجیے، میں ایک بات یہ بھی عرض کرنا چاہتا ہوں کہ بالعموم یہ ہماری مطلب ہے کہ ہماری قوم کی سرشت میں داخل ہے یا خون میں داخل ہے، مجھے پتہ نہیں، ہم بڑے سے بڑے اچھا کام شروع کرتے ہیں اس کو جاری نہیں رکھ سکتے، کیونکہ ہمارے ہاں پتہ نہیں کیا وہ ہماری فطرت کا خاصہ ہے، کیا ہے مجھے اندازہ نہیں، لیکن یہ ہے کہ ہم استقلال کے ساتھ یہ چیز جو اچھی شروع ہوتی ہے ہم اس کو باقی نہیں رکھ سکتے۔ جوش، جذبہ، امنگ، ہر چیز کسی میٹنگ میں ابھر کر آتے ہیں اور وی فیل ٹو گیٹ اے فیڈ بیک۔ جب بھی ہم کوئی اچھا کام کرتے ہیں تو کچھ زمانے کے بعد اس کے کیا نتائج نکلے، کیا ثمر اس کا ہمارے پیش نظر آیا، یہ ہم کبھی جانچنے کی کوشش نہیں کرتے۔ میری آپ سے خاص طور پر گزارش ہے کہ جو بھی اقدامات آپ اس رپورٹ کے مطلب ہے کہ آپ کو پیش کیے جانے کے بعد اور ان تمام تجاویز کو جس وقت یہاں پیش کی گئی ہیں ان کا ایک لائحہ عمل آپ تیار کریں گے، تو اس لائحہ عمل کو پر عمل آوری کے بعد نتائج کیا نکل رہے ہیں اس کا ایک میعادی طور پر جب تک آپ فیڈ بیک نہ لیتے رہیں اور اس فیڈ بیک کے نتیجے میں جو کمی بیشی ہوگی یا جو بہتری ہونی ممکن ہے اس پر باقاعدہ طور پر نظر نہ رکھی جائے، تو یہ ساری کوششیں اس وقت ہو رہی ہیں جس سے ہماری امیدیں بہت بڑھ گئی ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ پھر وہ بھی یہ سوڈا واٹر کی طرف بالکل بیٹھ جائے گی۔ یہ میں آپ ان تمام شرکاء سے بھی جو یہاں پہ اس وقت موجود ہیں، میری بہت ہی عاجزانہ اور مؤدبانہ درخواست یہ ہے کہ جس جذبے کا آپ مظاہرہ کر رہے ہیں اس کو زندہ رکھیے، پابندہ رکھیے اس کو، اور کبھی اس کو مرنے نہ دیجیے۔ خود احتساب بھی کرتے رہیے، دوسروں کا احتساب بھی کرتے رہیے، اور یہ کوشش کیجیے کہ یہ جذبہ جو ہے باقی رہے۔ اب میں موضوع کی طرف آ رہا ہوں۔ بیگ صاحب نے مجھ سے خواہش ظاہر کی ہے کہ اساتذہ کے تعلق سے میں کچھ عرض کروں۔ کچھ باتیں تو سراج صاحب نے ابھی آپ کے سامنے بہت ہی واضح انداز میں پیش کی ہے، اس پر کچھ زیادہ اضافہ کرنا میرے خیال میں شاید اس وقت ممکن نہیں ہے، لیکن جیسا کہ محمود زمانی صاحبہ نے جس کی طرف اشارہ کیا اور سراج صاحب نے بھی اشارہ کیا کہ ساری کوششیں جو اردو کے اسکولوں کو بچانے کی، ان کو بہتر کرنے کی ہو رہی ہیں، انفراسٹرکچر اور یہ دوسری مطلب ہے کہ جو تدریس سے الگ چیزیں ہیں ان سب کو بہتر بنانے کے جو چیزیں باتیں ہو رہی ہیں یہ سب خارجی چیزیں ہیں۔ ان کا اثر پڑتا ضرور ہے لیکن وہ بنیاد نہیں ہے۔ بنیاد دراصل استاد ہے۔ اگر استاد کے اندر تبدیلی نہیں آئی، اس کا ڈیڈیکیشن باقی نہیں رہا، وہ اگر اس کے اندر وہ دردمندی نہیں آئی کہ مجھے اپنی تعلیم کو، اپنے بچوں کو، ان بچوں کو مجھے اپنے بچے سمجھنا چاہیے، جب تک یہ درد ان کے اندر نہیں آئے گا، میں سمجھتا ہوں کہ ساری کوششیں جو ہے بیرونی کوششیں ہیں، ان کے اثرات شاید بہت گہرائی تک جا نہیں پائے۔ تو دو تین باتیں ہیں ہمارے اردو کے تعلق سے میں عرض کرنا چاہوں گا کہ غالباً ہمارے بہت سے اساتذہ یہ نہیں جانتے کہ اردو کی اصل کیا ہے، کہاں سے ہوئی، اس کی خصوصیات کیا ہیں۔ پڑھ لیتے ہیں، زبان سے محبت ہے، ہمیشہ کہتے ہیں کہ بڑی پیاری زبان ہے، بڑی شیریں زبان ہے، ہم بڑی محبت کرتے ہیں اردو سے، لیکن اگر آپ یہ پوچھ بیٹھے کہ اردو ہے کیا، تو غالباً وہ شاید پوری تفصیل سے بتا نہ پائے۔ تو دیکھیں کسی چیز سے محبت کرنے کے لیے اس کی اصل تک جانا بھی ضروری ہے۔ اگر آپ اس کی اصل تک نہیں جائیں گے تو محبت کا جذبہ آپ کے اندر جاگزی نہیں ہوگا، سرسری طور پر ہم محبتوں کا اظہار کر لیتے ہیں۔ تو یہ کوشش بنیادی طور پر اساتذہ کے ساتھ یہ ہونی چاہیے کہ انہیں اردو کی اصل سے پھر اس کی جو خوبیاں ہیں یہ ان کو بتانا بے حد ضروری ہے،
اور یہ کرنے اس کے لیے میری ایک تجویز یہ بھی ہو سکتی ہے کہ ایسے اساتذہ کو، میں یہ نہیں کہتا کہ تمام اساتذہ اس قسم کے ہیں، لیکن جن اساتذہ کو ہم زیادہ بہتر بنانا چاہتے ہیں اور ان کی تربیت بہتر کرنا چاہتے ہیں، ان کو کم از کم ایک بہت ہی شارٹ ٹرم قسم کا ایک کورس ہونا چاہیے جو ان کو اردو کی اصل سے آگاہ کر سکے، اس کی محبت، اس کی قدر و قیمت کا احساس دلا سکے. اور جو عام طور پر کہا جاتا ہے کہ اردو پڑھ کے کیا کریں گے، روزگار کہاں ملے گا، یہ بہت ساری باتیں اس وقت ہمارے زیر بحث آئی بھی ہیں. تو یہ ہے کہ جب اس کی قدر و قیمت کا احساس ان کے دلوں میں بٹھائیں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ تدریس کا ایک زاویہ، ایک نیا زاویہ ان کے سامنے آئے گا کہ بھئی یہ اپنی وراثت، اپنی دولت ہے، اس دولت سے ہم اپنے بچوں کو محض نوکری کی خاطر، روزگار کی خاطر نہیں رکھ سکتے، ہم اسے بہت آگے تک ہم کو لے جانا چاہیے. تو یہ ایک ذہنی تبدیلی ہونی چاہیے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ بھئی سرکاری اسکول ہے، وہ کہاں سرکاری اسکول کے اساتذہ کو بلائیں گے، کہاں پڑھائیں گے، کون کورس چلائے گا، یہ سب ظاہر ہے کہ مسائل ہیں، اس قسم کے مسائل سامنے آئیں گے. لیکن جو انیشیٹو اس وقت ہمارے عبید اللہ شریف صاحب نے لیا ہے، میں انہیں سے گزارش کروں گا کہ وہ ایک بہت بڑی انجمن، ایک ایسی انجمن جس کا وزن، وقار اور اعتماد لوگوں کا اس پر باقی ہے، یہ ان کی طرف سے اگر پیش رفت ہوتی ہے تو اس کے نتائج یقیناً اچھے نکلیں گے. یہ ایک سیل آپ کے پاس ایسا ہونا چاہیے جو ان اساتذہ کے بنیادی طور پر وہ چیزیں ان کے اندر پیدا کر سکیں جس سے وہ اپنی محبت کے ذریعے سے بچوں کی تربیت کا ایک اچھا سامان کر سکیں. یہ ایک بنیادی چیز. دوسری بات یہ ہے کہ جیسا کہ ہمارے سراج صاحبہ بھی بتا رہے تھے کہ ہم دکنی میں سوچتے ہیں، دکنی کا روزمرہ، کیونکہ ہماری اپنی زبان ہے، ہمیں اسے شرمانے کی کوئی ضرورت نہیں. ہم صدیوں سے زبان بولتے آ رہے ہیں، گھروں میں بولتے ہیں، بازار میں بولتے ہیں، دوست احباب کے ساتھ بولتے ہیں، سب کے ساتھ بولتے ہیں. شرمانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، یہ ہے ہماری زبان. آج اگر آپ اپنے گھر میں اپنی بیگم سے کہیں کہ بیگم کیا آپ کھانا تیار ہو گیا، میں کھا سکتا ہوں، تو وہ ڈنڈا لے کر آپ کے پاس آئیں گے. آپ اس اردو کا استعمال گھروں میں کر نہیں پائیں گے، کہیں نہیں کر پائیں گے. یہ وہ زبان ہے جو ہماری تہذیبی زبان ہے، بڑی زبان ہے، اس کو بھی ہم اسی طرح سیکھ سکتے ہیں. لیکن یہ ہے کہ یہ احساس اپنے اساتذہ میں جگانا ضروری ہے کہ یہ دکنی کا ایک الگ فریم ورک ہے، اردو کا ایک الگ فریم ورک ہے. آپ دونوں کو مکس کر کے اس زبان کو نہ سیکھ سکیں گے، نہ اس معیار کو پا سکیں گے جو بچوں تک کمیونیکیٹ کرنے کے لیے بہت ضروری ہے. بچوں کو کمیونیکیٹ کرنے کے لیے اب ظاہر ہے کہ آپ پرائمری جماعتوں میں، دوسری جماعتوں میں آپ کہاں سے فصیح زبان استعمال کریں گے؟ بچہ گھر میں جو زبان بول رہا ہے، آپ ایک اجنبی زبان بول رہے ہیں تو کیسے اس کو سمجھ پائے گا؟ تو یہ چیز اچھے ذہین بچے پا لیتے ہیں، تمام بچے نہیں پا سکتے. تو مطلب یہ کہ یہ جو شتر غربگی ہے کہ ایک زبان یہاں ہے، ایک زبان یہاں ہے، اب دونوں کو اردو بول رہے ہیں، اتنا کنفیوژن اس کے ذہن میں پیدا ہو جاتا ہے کہ وہ کبھی کبھی ظاہر ہے کہ بچہ ہے، بول نہیں سکتا کہ میرے کیا احساسات ہیں، ڈراپ آؤٹ ہو بھی جاتا ہے. کبھی تعلیم سے اس کی دلچسپی ختم ہو جاتی ہے. وہ مطلب یہ کہ وہ ایک صحیح منزل کو پانے سے محروم رہ جاتا ہے. تو اساتذہ میں بھی یہ بات جگانا بہت ضروری ہے. جیسے سراج صاحب ایک بار پھر میں ان کا حوالہ اس لیے دے رہا ہوں کہ بہت ہی توجہ اور بہت ہی بڑی تحقیق کے بعد انہوں نے اپنے نتائج آپ کے سامنے پیش کیے ہیں کہ اگر ایک استاد کا ذخیرہ الفاظ اتنا نہ ہو کہ اردو میں قابل طور پر اپنی بات کو بیان کر سکے بچوں کے سامنے، اور وہ بیچ بیچ میں اٹکتا رہے، کبھی دکنی بول دے، کبھی اردو بول دے، تو بچہ خود وہ استاد کے نمونے کے طور پر دیکھ رہا ہے. اس نمونے کا وہ کیا تاثر لے گا، کیسے اپنی شخصیت کی تعمیر کرے گا، کیسے اپنی شخصیت کو بنائے گا. تو یہ تربیت بھی بہت ضروری ہے کہ ان کا ذخیرہ الفاظ بڑھے اور وہ اردو میں خالص طور پر بولنے کی طاقت، وہ قدرت اپنے اندر پیدا کریں. تو جب یہ کانفیڈنس ان کے اندر آ جائے گا تو بچوں تک بھی وہ کانفیڈنس پہنچے گا، اور اردو کے ذریعے وہ چاہے وہ پرائمری لیول پر ہوں یا دوسری سطح پر ہوں، مطلب یہ کہ ایک یگانگت کا ایسا احساس پیدا ہوگا کہ اس اردو کی تعلیم حاصل کرنے اور اسکول میں بچوں کو بھیجنے یا ان کی تربیت کرنے میں کوئی رکاوٹ نہیں ہے. یہ بڑے مشکل مرحلے ہیں، کہنے دیجیے مشکل مرحلے ہیں، لیکن دنیا اس قدر تیزی کے ساتھ آگے بڑھ رہی ہے
کہ اگر ہم شکایتیں ہی کرتے رہ گئے، الزام دھرتے رہ گئے، اپنے تساہل کا شکار ہوتے رہ گئے تو کوئی نتیجہ نکلنے والا نہیں ہے. اور سچی بات تو یہ ہے کہ وہ لوگ جو ڈس ایڈوانٹیجڈ ہوتے ہیں سوسائٹی میں کسی بھی طرح کے، ان کو دوہرا ایفرٹ کرنا پڑتا ہے. عام آدمی اپنا جتنا ایفرٹ کر سکے کر لے، جو ڈس ایڈوانٹیج ہیں، جو معذور ہیں، جو کمتر ہیں، ان کو ڈبل ایفرٹ کرنا پڑتا ہے. اس وقت ہماری کمیونٹی، معاف کیجیے گا، وی آر ان اے ڈس ایڈوانٹیج پوزیشن. لیٹ اس بلیو ان اٹ ہے، لیکن اسے حوصلہ ہارنے، یہ شکست قبول کرنے کی ضرورت نہیں. تو ہمیں ذہنی طور پر اپنے آپ کو اس لیے تیار کرنا چاہیے کہ وی ہیو ٹو میک آور ڈبل ایفرٹ. یہ کمٹمنٹ، یہ ڈیڈیکیشن ہمارے اندر اگر ہم لا سکتے ہیں، ذہن کو بدل سکتے ہیں تو سب کچھ ممکن ہے. ہمارے لیے دنیا بہت تنگ ہے، لیکن اس تنگی کی شکایت یا اس کا شکوہ کرنا لا حاصل ہے. وی ہاؤ ٹو ویک اپ. ہمیں ابھرنا چاہیے اور ہر قسم کی رکاوٹوں کو دور کر کے آگے نکلنے کی کوشش میں سنجیدہ کوششیں ہمیں کرنی چاہیے. دکھاوے کی، نمائش کی اور سب دوسروں پر ایک طرح کا تعصب پیدا کرنے کی کوششیں نہیں، سنجیدہ کوششیں. یہ سنجیدہ کوششیں پیدا ہوتی ہیں اپنے آپ کو منوانے سے، خود کو منوانے سے آتی ہیں. یہ دوسروں کی باتیں سننے سے نہیں آتی. تو ایک اندرونی تبدیلی ہمارے اندر اساتذہ ہو یا پیرنٹس ہوں، ان تک ہمیں رسائی عموماً ہوتی رہتی ہے. تو جب تک یہ ہم کوشش نہ کریں مشکل ہے. اور ایک آخری بات، کئی باتیں بہت اچھی باتیں مجھے سننے کو ملی. جیسے سب سے آپ نے جیسے کہا کہ ری سرٹیفکیشن، یہ اگر باقاعدہ طور پر اچھا، ایک صورت یہ ہوتی ہے کہ جیسا کہ اس کی طرف میں نے اشارہ کیا تھا کہ سرکاری اسکول اور سرکاری اساتذہ ہم کیسے ان کو اپنے فولڈ میں لا سکتے ہیں. تو جیسا کہ ابھی ایک بات میں نے کہی کہ ڈبل ایفرٹ میں ہو، تو ان اساتذہ کو بھی سامنے بٹھا کر محبت سے، پیار کے ساتھ، کانفیڈنس میں لے کر ان کو سمجھانا چاہیے کہ دیکھیے آپ تو اپنے بچوں کی وہ تربیت کریں جس سے ہماری قوم آگے بڑھے گی. تو کچھ قربانی آپ بھی دیجیے، سیکھیے گا، ہم تیار ہیں، آپ بھی مدد کیجیے. تو مطلب یہ کہ ایک بہت ہی اچھے ماحول میں اگر ہم ان کو کسی چھٹی کے دن یا چھٹیوں کے دن یہ بات نہ صحیح ہے، دو تین دن کے لیے تربیت کا اہتمام کریں اور ایسی فضا بنا دیں کہ ان کا جوش و جذبہ بھی جاگ جائے تو ناممکن کچھ بھی نہیں ہے. جب تک ہم اساتذہ تک نہیں پہنچیں گے، دے آر دا گول، وہی پورے قسمت کی تقدیر، قسمت کا فیصلہ وہی کر سکتے ہیں. تو ان پر ہمارا فوکس جتنا زیادہ ہوگا، نتائج اسی قدر اچھے نکلیں گے. بہت بہت شکریہ. اسی لیے ہم تقریباً تمام موضوعات کا احاطہ کر چکے ہیں. صرف ایک یہ کہ ملت کا رویہ اردو زبان کے ساتھ اور اردو اسکولوں کے ساتھ، کمیونٹی سپورٹ اور پارٹیسپیشن اور پیٹرنائزیشن اور واٹ ایور یو کال اٹ، اس پر تھوڑی سی روشنی اگر کوئی اپنے خیالات شیئر کر سکیں تو شکر گزار ہوں گے. جسے ہم اپنی مادری زبان کہتے ہیں اور مادری زبان کو جس طرح کی اہمیت دینی ہے، من جملہ ہماری ملت مادری زبان کو اس کا وقار وہ اہمیت نہیں دے رہی ہے، تعلیم کے اعتبار سے بھی اور اسے استعمال کرنے کے اعتبار سے. البتہ اگر مشاعرے ہوتے ہیں تو دھوم دھام سے مناتے ہیں اور ہزاروں کی تعداد میں جمع ہوتے ہیں اور اردو کو صرف مشاعرے کے حد تک متعین کر کے محدود کر کے رکھ دیا. جس معیار سے ہمارے مشاعرے ہوتے ہیں وہ معیار کو ہم سماج میں دیکھیں تو کچھ بھی نہیں ہے. نہ تو ان کے گھروں میں اردو ہے، نہ تو ان کی اولاد میں، نسلوں میں، خاندانوں میں اردو ہے، کیا بھی نہیں ہے. لیکن مشاعرے بڑے دھوم دھام کے ہوتے ہیں. یہ کیا معاملہ ہے ہماری قوم کا، ملت کا؟ اس احساس کو ہمیں جگانے کی ضرورت ہے. تفریح گاہ ہے. تو اس احساس کو جگانے کی ضرورت ہے کہ ملت کے اندر زبان کے ساتھ منافقانہ رویہ نہ رہے. اپنی مادری زبان کو دبا کر اور پھر جو ہے اس کا گلا گھونٹ کر اپنے بچوں کو جو ہے مادری زبان سے محروم رکھنا، وہ اپنے ماں کا گلا گھونٹنے کے برابر ہے. وہ نہیں، اس کا علاج کمیونٹی پارٹیسپیشن سے متعلق دو باتیں رکھنا چاہوں گا. CSR فنڈ کی بات آئی، لیکن شاید ہمیں سے اکثر کو نہیں معلوم کہ یہ کیا ہے، اس سے کیسا ہم فائدہ اٹھا سکتے ہیں.
हर कॉरपोरेट कंपनी में जो 2% जो कम्युनिटी सर्विसेज और सोशल सर्विसेज के लिए मुख्तस होते हैं, उसको किस तरह से हम अप्लाई करना, उसकी कुछ रहनुमाई मेरे ख्याल से इसके छोटे मोटे लेक्चर्स वगैरह अगर स्कूल्स वगैरह में स्कूल के ज़िम्मेदारों से में दिए जाए तो बहुत अच्छा रहेगा। दूसरा ये है कि ये बात भी डॉक्टर शाइस्ता यूसुफ साहिबा की तरफ से आई कि जिस तरह से हमारी एक गैदरिंग हो रही है, एजुकेशनल NGOs जो उर्दू स्कूल्स वगैरह में मुख्तलिफ अलग अलग जो कामों में हैं, उनकी एक मीट अगर होती है तो ये शायद और बेहतर जो है ना इसके नतीजे हमारे आ सकते हैं। खुश हो गए कि जो है बहुत की बिजरी होगी बोल के, तो एक क्या है वालिदैन की मीटिंग बुला के हम बोले देखो हमें बड़ा ये करे तो ना को हजरत वो पढ़ने नहीं होता, और अरे उर्दू क्या नहीं हिंदी ले लेती कहीं को नहीं, वो मुश्किल होती है। अरे उतना छोटा अभी थर्ड लैंग्वेज बोले तो नहीं होना ज़रूरत नहीं, अरे हमारी उर्दू स्कूल है, हमारी मिलत का है, मिलत सरमाया है, तो थर्ड लैंग्वेज तो क्या भी नहीं, बहुत सलीस रहती है तो पढ़ते नहीं। मैं ये देखिए हमारा तजुर्बा ये है कि जहाँ पर मिलत ने थोड़ी दिलचस्पी दिखाई है, किसी स्कूल की तरफ तवज्जो की है, तो अगर किसी दूसरे स्कूल से उसका आपको मुआवजना करेंगे तो ज़मीन आसमान का फ़र्क नज़र आएगा। सही। अब किसी ने यहाँ पर फ्रेजर टाउन के स्कूल का जिक्र किया, अब वहाँ के नताइज देखिए, वहाँ जो काम हो रहा है उसको देखिए, और उसके मुकाबले में किसी दूसरे इलाके के उर्दू स्कूल को देखिए तो बहुत ज़्यादा फ़र्क नज़र आता है। तो लेकिन हमारे पास एक कोई ऐसा बयानिया या एक ऐसी तहरीक क्यों नहीं हो सकती कोई हम मिलत को इस सिलसिले में यकजा कर सकें, एक प्लेटफॉर्म पर ला सकें और उसके बारे में उनको तवज्जो दिलाई जाए, और जो बेहतर मिसालें हैं उनके सामने रखी जाए और उनसे सबक हासिल करने की या करवाने की कोशिश की जाए। पहले इनको तैयार करें, उसके बाद आप जो भी बड़ा फंक्शन रखेंगे तब ये लोग आप वहाँ पर आ सकेंगे और आप लोग समझा सकेंगे, क्योंकि ऐसे ही बोल देते हैं तो कोई दिलचस्पी लेके आते नहीं हैं, आएंगे भी तो सुन के चले जाते हैं। तो पर्सनली इसको बहुत करीब से देखना होगा, खुद मेहनत करनी होगी, खुद जानना होगा, कुछ समझना होगा, तब कहीं जाके कोई बात बनती है। उनके लिए कोई मोटिवेशन, कुछ और चीज़ें रखी जाए जो पसंद करती हैं। ख़वातीन से ही ये काम हो सकता है, मर्द हजरत तो वहाँ आएंगे नहीं। तो पहले ख़वातीन को हम जमा करके उनके दिलचस्पी का कुछ सामान पैदा करें, उनके लिए करें, फिर उनको ये बताएं कि अगर आपका बच्चा ऐसा कर रहा है तो हम उसके लिए क्या कर सकते हैं, आप अगर घर में बच्चे को किस तरह से दिलचस्पी ले रहे, क्या कर रहे हैं, तो ये शायद काम हो सकता है। आप देखिए जितने लोग आगे आ सकते हैं। एक बात और जहन में आती है ये कि हमारे पास देखिए सियासी कॉन्फ्रेंसेस होती हैं, अदबी कॉन्फ्रेंसेस होती हैं, सकाफती कॉन्फ्रेंसेस होती हैं, लेकिन कोई तालीमी कॉन्फ्रेंस नहीं होता। उर्दू डे तक नहीं करते, उर्दू डे तक नहीं मनाते हो। एक ज़माना था कि हर साल जो है मुस्लिम एजुकेशनल कॉन्फ्रेंस पूरे मुल्क में कहीं ना कहीं किसी न किसी शहर में, दिल्ली में हुई, पटना में हुई, हैदराबाद में हुई, कैलीकट में हुई, खुद बेंगलोर में हुई, इस तरह की कॉन्फ्रेंसें हर साल होती थी। वहाँ पर क्या होता था कि उर्दू स्कूल चलाने वाले हजरात, तालीमी इदारे चलाने वाले हजरात, असातिज़ा हजरात, वालिदैन और कौम के रहनुमा ये यकजा होते थे, और फिर तबादला ख्याल होता था। ये मालूम होता था कि कहाँ क्या हो रहा है, कहाँ काम अच्छा हो रहा है, कहाँ काम नहीं हो रहा है, उन कमियों को किस तरह से दूर किया जा सकता है, इन खलाओं को कैसे दूर किया जा सकता, ये बातें होती थी और उसकी रिपोर्ट तैयार होती थी, उस पर अमल भी होता था बड़ी हद तक। मैं गुजारिश करूँगा उबैदुल्ला शरीफ साहब से कि आप इस पर पहल कीजिए, अंजुमन की जानिब से सालाना एक तालीमी कॉन्फ्रेंस का अहतमाम कीजिए ताकि हम लोगों को यकजा कर सकें। अब ये तो एक हमने अपने तौर पर एक नशिस्त यहाँ वो एक ख़ास मकसद के तहत स्टडी ग्रुप की रिपोर्ट तैयार करनी है, उस सिलसिले में आप हजरात के सलाह मशवरे की ज़रूरत थी, इसलिए हमने बुलाई है। लेकिन अगर इसको एक मुस्तकिल सूरत दी जा सकती है और हर साल कम से कम रियासत की हद तक एक तालीमी कॉन्फ्रेंस और ख़ास तौर पर उर्दू
اردو تدریس کے حوالے سے، اردو اسکولوں کے حوالے سے، ان کے مسائل کے حوالے سے یہ کام اگر ہو سکے تو میرے خیال سے جی سر اس سلسلے میں کیا ہے میں تلنگانہ میں ایک صاحب کی تجویز کا خلوص دل کے ساتھ تائید کرتا ہوں کہ انجمن ترقی اردو کو اگر یہ ذمہ داری کو قبول کرتی ہے تو سالانہ ایک کانفرنس بلا مبالغہ اور بلا کسی مطلب کہ وجہ کے یہ ہونی چاہیے. اور یہ بھی ممکن ہے کہ یہ آپ جو کانفرنس کریں اس سے پہلے ڈسٹرکٹ لیول پر ایک چھوٹی کانفرنس ہو لے تو پھر وہاں سے ان سب کو یکجا کر یہاں لانے میں یعنی مطلب کہ پوری ریاست میں جوش اور جذبہ کچھ کام کرنے کا جذبہ پیدا ہو. تو ڈسٹرکٹ لیول پر پہلے چھوٹی کانفرنسیں ہو جائیں پھر ان سب کو ملا کر ایک کانفرنس. ہر ضلع سطح پر بھی کس کا خیال عمل میں آ گیا تو میں سمجھتا ہوں بنیادی طور پر پورے ریاست اس کو کور کر سکتے ہیں. ہماری کوشش یہی ہے کہ ریاست کے ہر ضلع میں وہ انجمن ترقی اردو قائم ہو. اس ضمن میں جو کوششیں چلی ہیں اس سے جو تقریباً 17 اضلاع میں انجمن کی شاخیں قائم ہوئی ہیں پہلی مرتبہ. اور جو ہے 1-2 تعلقہ جات میں بھی اس کی شاخیں کھلی ہوئی ہیں. ابھی دورے کرنے باقی ہیں. انشاءاللہ تمام اضلاع میں جو ہے انجمن کی شاخیں قائم کر دی جائیں گی اور آن لائن اس کی رکنیت سازی کی بھی مہم چلانے کا وہ بھی جو ہے بڑا اٹھایا جائے گا. اس کے لیے بھی جو سافٹ ویئر تیار ہو رہا ہے. پہلی مرتبہ جو ہے یوم اردو اور اردو جو ہے جتنی جگہ شاخیں قائم ہوئی سب جگہ وہ جو ہے یوم اردو ریاست میں پہلی مرتبہ کچھ اضلاع میں بنایا گیا. اور جہاں تک شمالہ کا تعلق ہے میں یہ کہتے ہوئے بڑی خوشی محسوس کر رہا ہوں کہ گزشتہ 28 سال سے ہم جو ہے انجمن ترقی اردو کو وہاں پر بڑھا رکھے ہوئے ہیں اور ہر سال جو ہے یوم اردو منایا جاتا ہے. اور تمام ہائی اسکول SSLC اور PUC کے اعلیٰ نشانت لینے والے اردو مضمون میں ان کے لیے جو ہے نشاندہی کر کے ان کو بلا کر جو ہے 100 کو 98 99 100 125 23 24 25 ایسے طلبہ گزشتہ سال جو ہمیں ملے 74 بچے تھے. ہم 74 بچوں کو ہمارے صدر صاحب صدر محترمہ اور ہمارے جو جنرل سیکریٹری ان دونوں کو جو ہے مہمان بنا کر ان کی موجودگی میں جو ہے ان کو سند توصیفی اور انعامات سے نوازے. تو وہاں اردو کا ماحول دیکھ کر آئے ہیں. اللہ کرے تمام جگہ اس طرح سے ماحول بن جائے تو ایک انقلاب کی صورت پیدا ہو جائے گی اردو کے تعلق سے. شریعت میں کرنا چاہتے ہیں. انجمن کے 1 سال پورا ہو گیا گزشتہ فیبروری کے 12 کو اور ہم انجمن کے اتنے فعال لوگوں کے ہوتے ہوئے کئی اضلاع میں آج تک وہاں سے ایک صدر پیدا نہیں کر پایا. لوگوں کا رجحان ہی نہیں ہے اردو کی طرف. کوئی کام اگر اچھا کر رہا ہے اس کو ہم پکڑتے ہیں تو وہ 2 دن میں یہ کرتے ہیں. اردو کے لیے جب ہماری انجمن کے جیسے لوگوں میں ہی اتنا انٹرسٹ نہیں ہے تو ابھی گھر گھر جا کے ضلع جا کے اس میں جا کے پیدا کرنے کے لیے ہم کو لوگوں کا جب تک اس کی یہ نہیں ہوتا ہم کر نہیں سکتے. اس کے لیے سب سے گزارش کرتا ہوں کہ ابھی ہمارے خورشید صاحب نے بتایا کہ بیدر کے انجمن بنائی. بیدر کے لیے آپ ایک صدر دیجئے اور ایک اچھی کمیٹی دیجئے. انشاءاللہ آج ہم دیتے ہیں آپ کام شروع کیجئے. اور شفیع صاحب سے میں جس دن سے شفیع صاحب نائب صدر حمزد ہوئے ہیں اس دن سے آج تک پوچھو کتنے بار ان سے کوشش کیا ہوں کہ میسور منڈیا یہاں کے کچھ اضلاع کے لیے صدور کی کوشش کریں. کوئی آگے ہی نہیں آتا. سوال تھا کہ ہم کمیونٹی کو کیسے انوالو کریں کہ ہماری اردو مدارس ترقی ہو ترویج بھی ہو اور باقی بھی رہے. یہاں پہ ایک چھوٹا سا سبمیشن ہے. عوام کو متحرک کرنے سے پہلے سب سے پہلے ہماری قوم و ملت کے جو خاص طبقہ ہے اسے متحرک ہونا بہت ضروری ہے. اس میں باشعور لوگوں میں اب شعور پیدا کرنا بہت ضروری ہے کہ اردو کی اہمیت کیا ہے. کیونکہ میرا تجربہ بتا رہی ہوں جتنے لوگوں سے جتنے انٹلیکچوئل پرسنس میں کہوں گی ان سے جب میرا رابطہ ہوا ہے تو ان کی ہی زبان پر یہ تھا کہ جاؤ ماں اردو پڑھ کر کیا کرتی. سب سے پہلے باشعور طبقے میں شعور آنا ضروری ہے کہ اردو پڑھ کر کیا. میرا اشارہ اردو کی طرف تھا جب میں نے کہا کہ ملت کو کس طرح انوالو کیا جائے. دیکھیے ملت کا مطلب کیا ہوتا ہے. ملت کا مطلب وہ تمام افراد جو اس کے اراکین ہیں وہ نہیں ہوتا.
दरअसल उसके जो सरबराह होते हैं, जो लीडर होते हैं, जो ओपिनियन मेकर्स होते हैं, बाशऊर लोग होते हैं और जिनकी बात लोग सुनते हैं उन्हीं के ज़बान करते हैं। साहब हैदराबाद में जब तालीमी कॉन्फ्रेंस का इनेकाद अमल में आया, उस कॉन्फ्रेंस में दिलीप कुमार ने शिरकत की थी और किंग कोठी में तिल धरने को जगह नहीं थी। तो हम क्या कर मतलब उस लेवल पे काम उन दिनों हो रहा था। हम भी सेलिब्रिटीज को इस्तेमाल कर सकते हैं। हम क्या कर सकते हैं कि हमारी कौम मिलत के जो अलग अलग तबके को हम ही को डिवाइड कर ले। एक उम्रा का तबका है, फिर माहिरीन तालीम का तबका है, फिर असातिज़ा का तबका है, सियासी लीडरान का तबका है। तो उन अफराद की अलग अलग मीटिंग्स करके या सेमिनार्स, वेबिनार्स, वर्कशॉप्स करके उनमें सबसे पहले हम बेदारी ला सकते हैं कि आप क्या कर सकते हैं उर्दू मदारिस को बचाने के लिए। फिर इन तमाम लोगों को जमा कर, जोड़ कर जो है एक लाए अमल तैयार करके उस पर अमल पैरा हो सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सी तजावीज़ यहाँ आई हमारे सामने, तमाम रिकॉर्ड कर लिए हैं, सब कुछ रिकॉर्ड हो चुका है और उससे हमें रहनुमाई मिलेगी इंशाअल्लाह और हम एक बेहतर रिपोर्ट तैयार कर सकेंगे। मैं आखिर में जनाब उबैदुल्लाह शरीफ साहब से गुजारिश करूंगा कि वो अपने सदारती कलिमात से नवाजें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अंजुमन तरक़्क़ी उर्दू की स्टडी टीम का मैं बेहद शुक्रगुजार हूँ, मशकूर व ममनून हूँ कि हमने उनसे एक रिपोर्ट की गुजारिश की थी। उन्होंने कई मीटिंगें की हैं और आज ये वर्कशॉप का मुनक़्क़द किया है। आज यहाँ कई बातें हमारे सामने आई हैं। मैं सबसे पहले मेरे दिमाग में ये बात एक रिपोर्ट की उस वक्त आई जब मैं हमारे सिराज साहब, मकबूल सिराज साहब की रिपोर्ट में ऑनलाइन पढ़ा। बहुत बेहतरीन रिपोर्ट है उनकी। आज उन्होंने भी काफ़ी चीज़ें हमारे सामने रखी और फिर सोचा कि ये रिटायर्ड ऑफिसर से क्या करेंगे बोल के सोच के मैं इनको एक्टिव रखेंगे बोल के देखा, लेकिन उन्होंने सब मिल के हमको एक्टिव रखे। माशाअल्लाह कई मीटिंगें हुई इनकी, जिसमें आदुनी सलीम साहब, अजीजुल्लाह बेग साहब, मीर अनीस साहब, सलाउद्दीन साहब, एम.ए. खालिद साहब, ये सब हजरात ने जो है मिलकर कई स्कूलों का दौरा भी किया, कई अजला का और इंस्पेक्शन भी स्कूलों का किया है। एक नतीजे पर वो पहुँचे हैं। इससे पहले कि वो रिपोर्ट फाइनल स्टेजेस पर आए, उन्होंने ये वर्कशॉप आज बुलाई है। ये बात सही है कि माशरे में जो है मालदार तबका जो है, रमज़ान का महीना अब शुरू होने वाला है, ज़्यादातर मसाजिद और मदारिस की तरफ उनके चंदे वगैरह जाते हैं और वो यही सोचते हैं कि ये जो है हमारे आखिरत के लिए तोशा है या सर्टिफिकेट यहाँ से मिलेगी। इस मुल्क में जो तकरीबन 20 करोड़ मुसलमान हैं, इनके तालीम की अगर वो फिक्र करें तो एक मालदार अगर 10 बच्चों को भी तालीम देने में कामयाब हो जाएगा तो मैं समझता हूँ उनको 10 गुना जो है जन्नत में जो है उनके दर्जात बुलंद हो जाएंगे। हुकूमत अपना काम कर रही है। हुकूमत का यह फर्ज है कि अपने हर सिटीज़न को जो है वो तालीम दे, उनका ये फर्ज है। लेकिन माशरे का, कम्युनिटी का भी अपना कोई फर्ज होता है। बहुत सही। तो कहीं ना कहीं माशरा जो है इसमें बहुत पीछे है। फिर भी अल्लाह का बहुत बड़ा फजल करम है कि साउथ में, जनूबी हिंदुस्तान में जो है तालीम की तरफ एक रुझान चला है, एक इनकलाब पैदा हुआ है। लेकिन आज भी जो है हम सिर्फ अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी और जामिया ये ही दिखा दिखा के बोल रहे हैं। हिंदुस्तान को आज़ाद हुए जो है
70 साल से ज़्यादा हो गए। ऐसी 70 यूनिवर्सिटीज़ बननी चाहिए थी। ठीक है, कुछ हजरात ने इस तरफ अपनी तवज्जो दी और अच्छे अच्छे इदारे यहाँ कायम किए हैं, कर्नाटक में हो, महाराष्ट्र में हो या तमिलनाडु में हो, आंध्रा में, तेलंगाना में। यहाँ हम सब बात कर रहे थे, मैं हमेशा कहता हूँ, फिर आपको कह रहा हूँ कि हिंदुस्तान की मौजूदा आबादी 140 करोड़ है, जिसमें 20 करोड़ मुसलमान रहते हैं। ये जो है मर्दमशुमारी के हिसाब से मैं कह रहा हूँ। उन्होंने ये भी कहा है कि 20 करोड़ मुसलमानों में सिर्फ 6 करोड़ मुसलमानों ने अपनी मादरी ज़बान उर्दू लिखाई है। और सबसे ज्यादा उर्दू अपनी मादरी ज़बान कहने वाले 2 स्टेट हैं, एक महाराष्ट्र और दूसरा कर्नाटक है। तो बड़े बड़े शायर आते हैं यूपी से, बिहार से, उर्दू में शायरी बोलते हैं, कहते हैं कि हम उर्दू ही नहीं जिंदा रखा है। उर्दू ही नहीं है। नहीं, खुद लिखते कैसा हिंदी में लिखते। मैं समझता हूँ उर्दू को दफन करने की कोशिश में है। उन्होंने अपनी मादरी ज़बान उर्दू भी नहीं लिखाई। यहाँ जो बच्चा उर्दू कन्नड़ में पढ़ रहा है या अंग्रेजी में पढ़ रहा है, उसने कम से कम अपनी मादरी ज़बान उर्दू तो लिखाई है। भाई शेर भी हिंदी में लिखकर पढ़ते हैं, उर्दू हिंदी में ज्यादातर जो आजकल शायर है वो लिख के भी देता कोई और है। हाँ, तो ऐसे हालात में जो है, एक बात आज बहुत अच्छी यहाँ आई कि तालीमी कॉन्फ्रेंस के दौरान हमें यहाँ पे कर्नाटक में खासकर, मैं भी बहुत कम तालीमी कॉन्फ्रेंस वगैरह, लेकिन तालीमी मैदान में काफ़ी लोगों ने काम किया है। इंशाअल्लाह 2023 में अंजुमन तरक्की उर्दू कर्नाटक एक तालीमी कॉन्फ्रेंस, और मिमनुन सईद साहब ने भी इस ताल्लुक़ से कहा, अजीजुल्लाह बेग साहब से भी कहा। मैं हमारी ये स्टडी टीम को जो है, ये स्टडी टीम कम है, हमारी ऑर्डिनरी टीम है, मैं आपसे गुजारिश करूँगा कि आप और कुछ अहबाब को, जैसे सिराज साहब हैं, मिमनुन सईद साहब हैं, इनको लेकर जो है तालीमी कॉन्फ्रेंस कैसे कीजिए, आप उस पर काम कीजिए, आप हमें बताइए, हम करने के लिए तैयार हैं। और इंशाअल्लाह बीदर हो या रायचूर हो, मैसूर हो, हम हर डिस्ट्रिक्ट में जो है, कम से कम डिस्ट्रिक्ट नहीं 4 जोन में तो ये एक रीजनल कॉन्फ्रेंस पहले कर लेंगे। बहुत जरूरी है, 4 रीजनल तो जरूर होंगे, और यानी ये 2023 में होना चाहिए, क्योंकि 24 में जो है पार्लियामेंट इलेक्शन होने वाला है। इससे पहले हमें जागना है। हम जागे भी इसलिए थे कि 2023 में यहाँ असेंबली इलेक्शन आ रहे हैं, क्योंकि ज्यादातर हम जब किसी भी सियासी पार्टी को वोट देते हैं तो आंख बंद करके वोट देते हैं। कहीं कुछ मौलाना जमा हो जाते हैं और कोई लीडर वहाँ बुला के जो है कह देते हैं कि ठीक है, हम आपको काम कर रहे हैं। अब मौलाना बेचारे क्या करें, उनको मदरसों की ही फिक्र होती है। हाल ही में एक मीटिंग हुई, कांग्रेस के 3 बड़े जिम्मेदारों को बुलाया गया एक अपार्टमेंट में, जिन्होंने 8:30 बजे उनको आने का वक्त दिया था, लेकिन आए 12:30 बजे। क्या कोई स्वामी जी को हम उतना इंतजार कराएंगे? हमारे उलमा जो है वहां बैठे रहे। 3 लीडर आने के पहले जो है बहुत जोर जोर से बातें हो रही थी, क्योंकि मुस्लिम कायदीन वहां थे। आजकल मुस्लिम कायदीन का मतलब क्या है? जो इलेक्ट होकर आते हैं, MLA, MLC, MP, यही कायदीन है। ये बदकिस्मती है हमारी, क्योंकि लीडरशिप हम पे थोपी जा रही है। जैसे ही वो 3 हजरात, एक चीफ मिनिस्टर, एक पार्टी के प्रेसिडेंट और एक AICC के जनरल सेक्रेटरी आए,
तो पूरे मौलाना अदब बनकर बैठे रहे और कहा कि हम आपके साथ हैं, हम आपके लिए काम करें। अब उन्होंने ये नहीं पूछा, मैं ये एक मीटिंग हुई, मैंने वहाँ ये कहा कि मैनिफेस्टो बनने वाला है किसी पार्टी का, क्या होगा उसमें? वक्फ बोर्ड, खबरस्तान, दरगाह, माइनॉरिटी डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन, यही होगा ना? इससे हट के कुछ नहीं पूछेंगे। तालीम के लिए क्या पूछ रहे हैं? मुसलमानों की तालीम के लिए कुछ ना कुछ लाइए। तालीम में अगर हम आगे आ जाएंगे। एक मीटिंग हुई थी, मैं वो चिंतन शिविर बोलकर, वहाँ रहमान खान साहब की सदारत में कमेटी बनाई गई थी, एम्पावरमेंट ऑफ माइनॉरिटीज बोलकर। वहाँ भी मैं ये बात कही, अब उर्दू स्कूलों की हालत क्या है आज? अब बताइए कितने कमरे बनेंगे एक साल में? साहब मैं बताऊँ, वो रमेश जारकिहोली पार्टी में है, हमारे कांग्रेस में है, उन्हें मीटिंग में बोल रहा है, ಏನ್ರಿ ಮಾತಾಡ್ತೀರಾ, ನಾವು ಪವರ್ ಮಂತ್ರ ಮಾಡಬೇಕು, ಇಷ್ಟು ವರ್ಷ ಪವರ್ ನಲ್ಲಿ ಇಲ್ವಾ, ಏನ್ ಮಾಡಿದೀವಿ ನಾವು? ಕುಲ್ಗೆ ಬರ ಅವನೇ ಬಂದ್ರೆ ಮಾಡ್ತೀವಿ ಅಂತ ಹೇಳೋದು ದೊಡ್ಡ ವಿಷಯ. ನಾವು ಏನ್ ಇದುವರೆಗೆ ಇದ್ದೀವಲ್ಲ, ಏನೇನ್ ಮಾಡಿದೀವಿ? ಕೊನೆ ಬಲ ನಾವು ಡಿಕ್ಲೇರ್ ಮಾಡಬೇಕು, ಪ್ರತಿ ವರ್ಷ 10,000 ಕೊಠಡಿ ಕಟ್ತೀವಿ. उन्हें बोला ನೀವು ಉರ್ದು ಸ್ಕೂಲ್ ಹೇಳ್ತೀರಾ, ಎಲ್ಲ ಕಡೆ ಕನ್ನಡ ಸ್ಕೂಲ್ನ ಅದೇ ಪರಿಸ್ಥಿತಿ ಇದೆ ಅವಲ್ಲ. हमना क्या है, कन्नड़ा भी बनाने दे, उसे भी बनाने दे। तो बहरहाल अब 23 का असेंबली इलेक्शन आने वाला है। हम जो है पूरी कोशिश करेंगे कि हमारे जो डिमांड्स होंगे, हमारी जो ज़रूरियात होंगे, सियासी जमातों के सामने रखेंगे, ख़ासकर तालीम के ताल्लुक़ से, उर्दू मदारिस के ताल्लुक़ से। काफ़ी बहस हुई है। मैं आप तमाम का शुक्रगुजार हूँ कि आपने काफ़ी वक्त दिया, ख़ासकर मैं हमारे स्टडी टीम का बेहद ही शुक्रगुजार हूँ। बहुत अच्छा मौका दिया है। मकबूल अहमद सिराज साहब और मिमनून सईद साहब ने अपने ज़रीन ख़यालात से हमें नवाजा है। मैं बस इतना यकीन दिलाता हूँ कि 2023 में तालीमी कॉन्फ्रेंस तय। और सबसे अच्छी बात ये रही कि हमने जो है दानिश्वरों से और असातिज़ा साहिबीन से और तालीमी इदारे से जुड़े लोगों से काफ़ी ख़यालात लिया, उनसे काफ़ी उनसे हमने उनके ख़यालात को नोट किया हुआ है और उस पर हम जो है गौर व ख़ौस करेंगे। और मैं सदर साहब का, जनाब बदला शरीफ साहब का शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने एक स्टडी टीम की तजवीज़ रखी हमारे सामने और स्टडी टीम के कॉन्स्टिट्यूट भी किया और उसको अमलदारामद भी किया और हम बेकार लोग जो गोशा नशीन थे उन्हें मंजर आम पर ले आए। हम ओहदे पर थे और जगह जगह टूर करते थे, तो हमें जाने के बाद हमें हमारी आवभगत होती थी, हमारा स्वागत किया जाता था। उसी तरह से तमाम असातिज़ा साहिबीन ने हमारा जो है स्वागत किया, जगह जगह गए, हमें जो है मेवे दिए गए, शानें दी गई, फ्रूट्स दिए गए। तो इस तरह से हमें महसूस नहीं हुआ कि हम जो है डिज़ाइन हुए हैं, हम जो है वजीफ़ा याब हैं, बल्कि हम भी अभी बरसरे कार हैं। इस तरह मैं आप तमाम से हज़रात का बड़ा मशकूर हूँ कि आपने अपना कीमती वक्त दिया और कीमती ख़यालात से हमें नवाजा और हमें बेहतरीन रिपोर्ट बनाने के लिए हमें जो है बहुत सारा मवाद फराहम किया। मैं बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ और खालिद साहब कहा कि ही इज़ ए मैन ऑफ एक्शन। तो my association with him dates back to more than 2 decades. तो मैं उनसे काफ़ी वाबस्ता रहा हूँ, वक्फ बोर्ड में भी उनके साथ काम किया हूँ। He always treated me as his brother. He never considered me as a second fiddle. When I was working with him as a ECO in CO वक्फ बोर्ड, he was a CO there. तो उन्होंने पूरे अथॉरिटी मुझे दे रखी थी और ये कह दिया था कि सलाउद्दीन साहब आप सिर्फ फाइलें भेजेंगे और जहाँ मुझे साइन करना वहीं करूँगा। तो इस तरह से he used to have lot of trust in me and still the trust continues with his trust continues with me and with our instance and with his all dedication this workshop has been organized and it has been a very successful venture. Thank you very much, sir. Thank you, sir.
Subscribe to my channel and also press this bell icon so you can get latest video notifications.